متحدہ قومی مومنٹ کے قائد الطاف حسین نے کہا ہے کہ کارخانوں مارکیٹ پشاور میں بم دھماکے میں ملوث دہشت گرد ملک اور قوم کے کھلے دشمن ہیں۔ ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین نے کارخانہ مارکیٹ میں بم دھماکے کی مذمت کی ہے۔ ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ بم دھماکے میں ملوث دہشت گرد ملک کو عدم استحکام سے دوچار کرنے کی گھناؤنی سازش پر عمل پیرا ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ بم دھماکے میں ملوث دہشت گردوں کو گرفتار کیا جائے اور عوام کی جان و مال کے تحفظ کے لیے مزید ٹھوس اور مثبت اقدامات کیے جائیں۔